بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. سب خوبیاں اللہ کو جو مالک سارے جہان والوں کا بہت مہربان رحمت والا روزے جزا کا مالک ہم تجھی کو پوجیں اور تجھی سے مدد چاہیں. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ہم کو سیدھا راستہ چلا, راستہ ان کا جن پر تو نے احسان کیا, نہ ان کا جن پر غضب ہوا اور نہ بہکے ہوئوں کا.